ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سلطان پور میں خبر دیندا ہوں تو سلطان پور لگ گوٹھ محمد سومر خان ناريجو میں مرحوم عبدالرحمان ناريجو جی خيرات جی پروگرام جی موقع تے موجود شخصیتن سردار حسین بخش ناريجو سیاسی اگوان حاجی عبداللطیف ناريجو اسٹرپ فاؤنڈیشن جی اگوان میڈم سائستہ بلوچی حاجی علی گل خان بن سندھ جی نالے والے صحافن رحیم بخش ناريجو موجود شخصیتن پن شرکت کری ہے مرحوم جی عیسال ثواب جی لئے گھری ہوئی ہے۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔